कॉन्टीन्यूस क्वालिटी इम्प्रूवमेंट से मुराद डेटा की मदद से हस्पताल में मौजूद मसाइल की मुसलसल निशानदही और इनकी इसलाह है ताकि हस्पताल में रिसोर्सेज को एफिशिएंटली यूटिलाइज करते हुए मरीजों को सेहत की बेहतर सहूलियात मुहैया की जा सकें। CQI की तश्कील और मौसर नफाज को आसान बनाने के लिए पंजाब हेल्थ केयर कमीशन ने वीडियोज़ की सीरीज़ का एक प्रोग्राम तश्कील दिया है ताकि हस्पताल इंतज़ामिया और मुतल्लिका स्टाफ CQI को बेहतर तौर पर समझकर इसकी तश्कील और अमल दरामद को यकीनी बना सकें। ये इस सीरीज़ की पहली तारुफी वीडियो है, जिसके बाद मज़ीद वीडियोस पेश की जाएंगी। इस वीडियो में CQI के बुनियादी उसूल, मकासद और मजमूई फ्रेमवर्क बयान किए गए हैं ताकि हस्पताल इंतज़ामिया इस पर अमल दरामद करके न सिर्फ मरीज़ों को मेयारी इलाज फराहम कर सकें बल्कि MSDS की सस्टेनेबल इम्प्लीमेंटेशन को भी यकीनी बना सकें। आज हम बात करेंगे मयारी सेहत की सहूलियात को बेहतर बनाने के लिए पंजाब हेल्थ केयर कमीशन के MSDS के स्टैंडर्ड कॉन्टीन्यूस क्वालिटी इम्प्रूवमेंट किस तरह अहम किरदार अदा करता है। मयारी सेहत की सहूलत से मुराद है कि सेहत की खिदमात मौसर, महफूज और मरीज की जरूरियात के मुताबिक हों और बेहतरीन इलाज, तशखीस और मरीज का इत्मीनान इसका लाजमी जुज़्व है। कॉन्टीन्यूस क्वालिटी इम्प्रूवमेंट यानी CQI स्टैंडर्ड मयारी सेहत की फराहमी को यकीनी बनाने की तरफ एक अहम कदम है। अस्पताल के मालकान और इंतज़ामिया में अक्सर ये गलत फहमी पाई जाती है कि मयारी सेहत की फराहमी इसकी लागत में इजाफा करती है, क्योंकि इसके लिए बेहतर तरबियत याफ्ता अमला, जदीद टेक्नोलॉजी, मरीज की जामिया देखभाल, सेहत की फराहमी के तमाम मराहिल की रिकॉर्ड कीपिंग और मॉनिटरिंग शामिल होती है, जो कि ट्रीटमेंट कॉस्ट बढ़ा देती है। ये कुछ हद तक तो सच है, लेकिन मयारी सेहत की फराहमी में इन्वेस्टमेंट करने से बेहतर सेहत के नताइज, पेचीदगियों और नुकसानात में कमी, इदारे की अच्छी रेपुटेशन और इंतजामात में एफिशिएंसी तवील मुद्दत में कम लागत की सूरत में फायदेमंद साबित होती है। इस वीडियो का मकसद CQI के निस्बतन पेचीदा मराहिल को न सिर्फ आपको आसान तरीके से समझाना, बल्कि किस तरह इसको अस्पताल में प्लान और इम्प्लीमेंट करना है ताकि आप न सिर्फ सेहत की मयारी सहूलियात की फराहमी को यकीनी बना सकें, बल्कि अस्पताल के मुख्तलिफ इंतजामी अमूर में बेहतरी लाने के साथ अस्पताल के रिसोर्सेज का सही इस्तेमाल कर सकें। अस्पताल में दी जाने वाली सहूलियात के मयार को मुसलसल बेहतर बनाने के लिए सबसे पहला स्टेप क्वालिटी इम्प्रूवमेंट का ऐसा प्रोग्राम तरतीब देना है जिसकी न सिर्फ तैयारी बल्कि इम्प्लीमेंटेशन में भी हॉस्पिटल के तमाम शोबों की एक्टिव नुमाइंदगी शामिल हो। क्वालिटी इम्प्रूवमेंट के इस प्रोग्राम को मौसर बनाने के लिए इसमें कम से कम 5 जुज़ लाजमी होने चाहिए। फर्स्ट जुज़ या कॉम्पोनेंट, क्वालिटी इम्प्रूवमेंट की ऐसी कमेटी तश्कील देना और नोटिफाई करना है जिसमें हॉस्पिटल के तमाम शोबों की अमली तौर पर नुमाइंदगी हो, जो इस सारे प्रोग्राम को बनाने और इस पर अमल दरामद की जिम्मेदार हो। इस कमेटी और इसके मेंबरान की जिम्मेदारियां वाज़िया तौर पर लिखी हों। इस कमेटी की कॉम्पोजिशन हॉस्पिटल के साइज और स्कोप ऑफ सर्विसेज के हिसाब से 2 से 3 मेंबर से लेकर 10 से 15 मेंबर या इससे ज्यादा भी हो सकते हैं। सेकेंड कॉम्पोनेंट, कॉन्टीन्यूस इम्प्रूवमेंट के लिए अस्पताल क्या तरीक़ाकार इस्तेमाल करेगा। मसलन हॉस्पिटल में ऐसे एरियाज की निशानदेही की जाए जहां इम्प्रूवमेंट की अशद ज़रूरत है। फिर इन एरियाज के लिए की परफॉर्मेंस इंडिकेटर्स यानी कि KPIs सेट किए जाएं। इन KPIs को मेजर करने के लिए रिक्वायर्ड डाटा कलेक्ट और एनालाइज किया जाएगा ताकि ये पता चल सके कि KPIs अचीव हो गए हैं या नहीं। जिस एरिया के KPI अचीव नहीं हुए, इनकी वजूहात आइडेंटिफाई की जाएंगी। इन वजूहात को दूर करने के लिए एक्शन प्लान बनाया जाएगा जिसमें न सिर्फ रिक्वायर्ड एक्शंस बल्कि जिम्मेदारियां और टाइमलाइन भी सेट की जाएंगी। फिर इस एक्शन प्लान को इम्प्लीमेंट किया जाएगा और इसकी मुसलसल मॉनिटरिंग की जाएगी ताकि रिजल्ट्स की बेसिस पर इसको मॉडिफाई किया जा सके। क्वालिटी इंप्रूवमेंट के तमाम मराहिल में हॉस्पिटल के तमाम डिपार्टमेंट्स के मुतल्लिका स्टाफ को न सिर्फ शामिल किया जाएगा बल्कि वक्तन फवक्तन इनकी तरबियत भी की जाएगी। क्वालिटी इंप्रूवमेंट को सस्टेन करने के लिए बेस्ट प्रैक्टिसेस को हॉस्पिटल का कल्चर का हिस्सा बनाया जाएगा। CQI प्रोग्राम का थर्ड लाजमी कंपोनेंट इस प्रोग्राम के नताइज को रिपोर्ट करने का मैकेनिज्म है।
مثلاً پیشنٹ اسیسمنٹ کا ایک KPI ہے کہ وارڈ میں داخل مریضوں کی انیشیل اسیسمنٹ مریض کے داخلے کے 30 منٹ کے اندر ہو جائے۔ اس KPI کو میئر کرنے کے لیے وارڈ کے تمام مریضوں کی ٹریٹمنٹ کا اندراج بما ڈیٹ اینڈ ٹائم پیشنٹ فائل پر ہونا چاہیے۔ وارڈ کا QA فوکل پرسن ماہانہ بنیاد پر یہ تمام ڈیٹا اکٹھا کر کے ایک طے شدہ فارمیٹ پر CQI کوآرڈینیٹر کے ہینڈ اوور کرے گا۔ CQI کوآرڈینیٹر تمام وارڈ اور ڈپارٹمنٹ سے وصول شدہ ڈیٹا اکٹھا کر کے اس کو اینالائز کرنے کے بعد اسے CQI کمیٹی میں پریزنٹ کرے گا۔ CQI کمیٹی اس کو ڈسکس کرنے کے بعد اس کمیٹی کے منٹس آف میٹنگ ہاسپٹل کی سینئر مینجمنٹ یا بورڈ کو پیش کرے گی۔ اس طرح تمام KPIs کا رپورٹنگ سٹرکچر بنایا جائے گا تاکہ مقررہ وقت پر ریکوائرڈ ڈیٹا اور اس کا انالیسس متعلقہ افراد کے ساتھ شیئر کیا جا سکے۔ CQI پروگرام کا چوتھا اہم کمپوننٹ CQI کمیٹی کے میٹنگ منٹس کی ریکوائرمنٹس اور میٹنگ کی فریکوینسی ڈیسائیڈ کرنا ہے۔ CQI کمیٹی کے میٹنگ منٹس کی ریکوائرمنٹس یہ ہونی چاہیے، مثلاً CQI کمیٹی کی میٹنگ کوارٹرلی بیسس پر ہوگی اور ضرورت پڑنے پر پہلے بھی ہو سکتی ہے۔ CQI ممبرز کی اٹینڈنس کے بعد پچھلی میٹنگ میں لیے گئے فیصلوں کی پروگرس ڈسکس کی جائے گی، جیسا کہ پچھلی میٹنگ میں لیے گئے فیصلوں کو امپلیمنٹ کرنے کا کون رسپانسیبل تھا اور کس حد تک اس پر عمل درآمد ہوا ہے، اور عمل درآمد ہونے کی صورت میں کیا نتائج تسلی بخش ہیں یا فیصلے میں امینڈمنٹس کی ضرورت ہے۔ اس طرح ہر فیصلے کو ڈسکس کرنے کے بعد اس کو نوٹ کیا جائے گا۔ اس طرح پچھلی میٹنگ میں لیے گئے تمام فیصلوں پر عمل درآمد کا جائزہ لیا جائے گا۔ اس کے بعد CQI کوآرڈینیٹر KPI وائز اس کی اچیومنٹ بتائے گا۔ KPI اچیو نہ ہونے کی صورت میں اس کی وجوہات کو ڈسکس اور نوٹ کیا جائے گا۔ ان وجوہات کو دور کرنے کے لیے کمیٹی ریکوائرڈ ایکشن سجیسٹ کرے گی اور ایکشن ڈیسائیڈ ہونے کے بعد اس کی رسپانسبلٹی اور ٹائم لائن طے کی جائے گی۔ ان تمام ایکشنز کو CQI کمیٹی کے طے شدہ فارمیٹ پر ریکارڈ کیا جائے گا تاکہ اس کی اپروول ہاسپٹل کی ہائر مینجمنٹ سے لی جا سکے۔ مثال کے طور پر CQI کمیٹی کی پچھلی میٹنگ میں پتہ چلا تھا کہ لیبارٹری کا ایک KPI ہے کہ کریٹیکل ریزلٹ فوری طور پر متعلقہ میڈیکل اسٹاف کو رپورٹ ہونا چاہیے تھا، جو اچیو نہیں ہوا، اور اس کی سب سے بڑی ریزن جو آئیڈینٹیفائی ہوئی وہ لیبارٹری اسٹاف کو اس کے متعلق مکمل آگاہی نہیں تھی۔ اس ریزن کو ایڈریس کرنے کے لیے یہ ڈیسائیڈ ہوا تھا کہ لیبارٹری انچارج تمام اسٹاف کو کریٹیکل ریزلٹ رپورٹ کرنے کے بارے میں 7 دن کے اندر ٹریننگ دے گا۔ اس میٹنگ میں دیکھا جائے گا کہ کیا لیبارٹری اسٹاف کو کریٹیکل ریزلٹ کی رپورٹنگ پر ٹرین کر دیا گیا ہے اور کیا وہ کریٹیکل ریزلٹس فوری طور پر متعلقہ اسٹاف کو رپورٹ کر رہے ہیں۔ اس طرح پچھلی میٹنگ کے تمام ڈیسیژنز پر عمل درآمد کا جائزہ لیا جائے گا۔ ایک اور مثال لے لیتے ہیں، مثلاً انویسو پروسیجرز کی کوالٹی کو میئر کرنے کا ایک KPI ہے کہ کتنے % انویسو پروسیجرز ریسکیجول کیے گئے۔ اس کا ٹارگٹ تھا 5% سے زیادہ ریسکیجول نہیں ہونے چاہیے، لیکن ڈیٹا انالیسس سے پتا چلا کہ پچھلے مہینے 20% انویسو پروسیجرز ریسکیجول ہوئے۔ ڈیٹیل انویسٹیگیشن کرنے پر پتا چلا کہ اس کی سب سے بڑی وجہ اینستھیٹسٹ اویلیبل نہ ہونا تھا۔ اس پر ڈیسائیڈ کیا گیا کہ آپریشن تھیٹر ڈے پر آلٹرنیٹیو اینستھیٹسٹ کا ارینجمنٹ بھی انشور کیا جائے تاکہ کسی وجہ سے اگر آن ڈیوٹی اینستھیٹسٹ اویلیبل نہیں ہوتا تو آن کال اینستھیٹسٹ کو بلا کر پروسیجرز مکمل کروائے جائے۔ پانچواں کمپوننٹ، CQI پروگرام کا پانچواں لازمی جز CQI کمیٹی کی رسپانسبلٹیز اور اتھارٹیز کو واضح کرنا، جیسا کہ نمبر 1 CQI پروگرام کو ڈیولپ کرنا، 2 ہسپتال کے سٹاف کی CQI کے بارے میں انڈرسٹینڈنگ بہتر کرنا، 3 CQI پروگرام کو امپلیمنٹ کروانا اور پیریوڈیکلی اس پروگرس کو ریویو کرنا، 4 ماہانہ بنیادوں پر CQI کمیٹی کی میٹنگ کرنا جس سے طے شدہ تمام KPI کی پروگرس کو ڈسکس کرنا، اس کی بہتری کے لیے اقدامات تجویز کرنا اور اس پر عمل درآمد کروانا، 5 ہاسپٹل کی سروسز میں بہتری کے لیے تجویز کردہ اقدامات پر عمل درآمد اور اس کی مانیٹرنگ کرنا، 6 CQI پروگرام کی پروگرس بما ریکمنڈیشن کے ہائر مینجمنٹ کو پریزنٹ کرنا، 7 ضرورت کے مطابق اسپیسیفک ایشو پر ٹیمیں تشکیل دینا، 8 CQI پروگرام کو امپلیمنٹ کرنے کے لیے مطلوبہ ریسورسز کی فراہمی کو یقینی بنانا شامل ہیں۔ ہمیں امید ہے کہ آپ کو CQI پروگرام کے بارے میں بخوبی سمجھ آ گئی ہوگی۔ اس ویڈیو میں جو فارمیٹ دیے گئے ہیں ان کو آپ اپنے ہاسپٹل کے مطابق تبدیل کر سکتے ہیں۔ اب آپ ہاسپٹل کے CQI پروگرام نہ صرف تشکیل دیں بلکہ اس پر عمل درآمد کو بھی یقینی بنائیں۔
تاکہ مریضوں کو صحت کی بہتر اور معیاری سہولیات فراہم کی جا سکیں۔ اس پروگرام کو تشکیل دینے یا عمل درآمد میں دشواری پیش آنے پر اس ای میل پر رابطہ کر سکتے ہیں phc.implementation@phc.org.pk۔